আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين الى يوم الدين قابل احترام شرکا اور دنیا بھر میں ہمارے اس پروگرام میں شرکت کا شرف حاصل کرنے والے بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نور قرآن قرآن مجید کی روشنی یعنی قرآن مجید کی توضیح اور تشریح کا یہ سیریل جس میں آپ سب شرکت فرما رہے ہیں آپ سب کا استقبال ذکر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی کے اس دور کا جب آپ نے شوال 3 ہجری میں جنگ احد میں شرکت فرمائی 3000 کا لشکر جرار اسلام اور مدینہ کا خاتمہ کرنے کے لیے ہتھیاروں سے سج کر مدینہ پر حملہ آور ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 700 فرزندان توحید کو لے کر مزاحمت کا مقابلہ کیا لیکن ڈسپلن کی کچھ کمی اور کچھ لوگوں کی کمزوریوں کی وجہ سے بظاہر فتح شکست میں تبدیل ہو گئی اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تبصرہ فرمایا ہے اور بتایا ہے کہ کیا کمزوریاں تھیں کن کمزوریوں سے ان کو آئندہ بچنا چاہیے اور اس نبی کا تمہیں کس طرح احسان مند ہونا چاہیے جس کی اتنی پیاری قیادت ہے کہ تمہیں شریک مشورہ رکھتا ہے تمہیں معاف کر دیتا ہے تمہارے سلسلے میں نرمی کا رویہ اختیار کرتا ہے 70 افراد شہید ہوئے تھے بہت بڑا نقصان تھا اس چھوٹی سی جماعت کے لیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں اس زمانے میں انقلاب لانے اور قیامت تک ہونے والے اسلامی انقلابات کی قیادت و سیادت کرنے کے لیے کام کر رہی تھی لیکن موت جب آنا ہے آتی آدمی گھر پہ بھی مر جاتا ہے بیمار ہو کے بھی مر جاتا ہے قصب معاش میں بھی مر جاتا ہے حادثات کا بھی شکار ہوتا ہے کہا تھا شاعر نے تیری راہ میں جو فنا ہوئے وہ حیات سرمدی پا گئے سب سے اچھی موت اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہونے والی موت جو اللہ کے دین کے لیے اللہ کے کام کے لیے اللہ کے بندوں کی ہدایت کے لیے ہو فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے انہیں مردہ نہ سمجھو وہ تو حقیقت میں زندہ ہیں پھر فرمایا ان دا ربہم یرزقون وہ اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں رزق کیا ہے ضروریات کھانا پانی ہوا کپڑا اور کچھ چیزیں ضرورت کی یہ سب رزق ہیں مرنے کے بعد کیا اس رزق کی ہم کو ضرورت پڑے گی نہیں ظاہر ہے کھانے کی ضرورت نہیں پانے کی ضرورت نہیں ہاں جسم تو ختم ہو چکا ہے گل چکا ہے البتہ ہماری روح زندہ ہے اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت میں ہے جنت کی نعمتوں میں ہے وہاں کیا چاہیے روح کو کھانا پانی چاہیے نہیں روح کھاتی پیتی نہیں البتہ روح کو سکون چاہیے اللہ کی رحمت چاہیے اللہ کی سکینت چاہیے اور وہ ویژن اس کے سامنے آنا چاہیے وہ منظر کہ میں آخرت کی نعمتوں سے کیسے فائدہ اٹھاؤں گا یہ رزق اللہ تعالیٰ روح کو مسلسل فراہم کرتا رہتا ہے اور بہت بڑا رزق ہے آدمی کھانے پینے سے نہیں جیتا ہے آدمی ایمان سے جیتا ہے آدمی اچھے خیالات سے جیتا ہے آدمی اچھے تصورات سے جیتا ہے آدمی جنت کی امید پہ جیتا ہے آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے میں جیتا ہے جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے انہیں مردہ نہ سمجھو وہ تو حقیقت میں زندہ ہیں اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں جو کچھ اللہ نے اپنے فضل سے انہیں دیا ہے اس پر خوش و خرم ہیں خوش و خرم ہونے کی چیزیں کیا صرف کھانا پانی ہے کتنا کھانا پانی آدمی کھا لے گا خوش و خرم ہونے کی چیزیں کیا اچھا لباس فاخرہ ہے یا اچھی بڑی بڑی بلڈنگیں ہیں یا حکومت اقتدار ہے سب سے بڑی خوشی اور مسرت کی بات یہ ہے کہ ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے اور وہ رضوان من اللہ اکبر جنت کی نعمتوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ سب تو ہیں مادی نعمتیں لیکن اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی اس سے بھی بڑی نعمت ہے سب سے بڑی چیز جو کچھ اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دیا ہے اس پر خوش و خرم ہیں اور مطمئن ہیں کہ جو اہل ایمان ان کے پیچھے دنیا میں رہ گئے ہیں اور ابھی وہاں نہیں پہنچے ہیں ان کے لیے بھی کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہے وہ اللہ کے راستے میں جدوجہد کرتے ہوئے ایک معرکے میں کام آ گئے اللہ کے پاس چلے گئے اور ان کی نگاہیں ان لوگوں پر ہیں جو بعد میں کام کر رہے ہیں اور خوش و خرم ہیں کہ یہ لوگ بھی انشاءاللہ کامیابی حاصل کریں گے یہ لوگ زندہ رہیں یا مر جائیں یہ لوگ کامیاب ہوں یا ناکام ہوں بہرحال ان نعمتوں سے ان کو بھی فائدہ اٹھانے کا موقع ملے گا یعنی اللہ کی رحمت اللہ کی سکینت جن سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ اللہ کے انعام اور اس کے فضل پر شاداں و فرحاں ہیں اور ان کو معلوم ہو چکا ہے
کہ اللہ مومن کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. تو یہ ایک تو یہ شادمانی, یہ خوشی, یہ مسرت, یہ رحمت, یہ سکینت, دوسرے یہ اطمینان ہم ایک مقصد کے لیے مر کر آئیں اور ہمارے لوگ اس مقصد کو دنیا میں عام کرنے کی کوشش کریں گے. جن لوگوں نے زخم کھانے کے بعد بھی اللہ اس کے رسول کی پکار پر لبیک کہا, صورتحال کیا تھی وہاں پر؟ قریش کے لوگ اگر اور تھوڑی جدوجہد کرتے تو کامیاب ہو جاتے, پھر مدینہ ان کی زد پہ ہوتا, ان کی فتح یقینی تھی, لیکن واپس چلے گئے ودرا کر کے. اور ابو سفیان نے جاتے رہتے چیلنج دیا کہ کہا کہ سب مر چکے ہیں. حضور نے تھوڑی دیر خاموش رہو, خاموش رہو. حضرت عمر سے اس بات یہ نہیں ہو سکا, خاموش نہیں رہ سکے. کہا کہ دشمن خدا ہم سب زندہ ہیں, اللہ کے رسول زندہ ہیں. اس نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, پھر اگلے سال بدر میں ہمارا اور تمہارا مقابلہ ہوگا. جنگ کو کنٹینیو کرنے اور لاجیکل کنکلوژن تک پہنچانے کے بجائے وڈرا کر کے چلے گئے حضرت ابو سفیان صاحب. لیکن حضور نے محسوس کیا کہ بھائی ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے, پھر واپس آ سکتے ہیں. چنانچہ چند منزلیں جانے کے بعد ابو سفیان کو احساس ہوا, وہ ظاہر ہے کہ اس زمانے میں بہت تیز سفر نہیں ہوتا تھا, چند میل جاتے رکتے رات آ جاتی وغیرہ, گرمی ہوتی وغیرہ وغیرہ, احساس ہوا رہے یہ تو ہم خاتمہ کر سکتے تھے پورے طور سے مدینہ کا اور اسلام کا. چنانچہ اس نے کہا کہ بھائی غلطی ہوگی, جانا چاہیے پھر. لیکن حضور کو اس بات کا علم تھا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو اپنی غلطی کا احساس ہونے پر پھر لوٹ کر آ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ذکر کر رہا ہے, جن لوگوں نے زخم کھانے کے بعد بھی اللہ اور رسول کی پکار پر لبیک کہا. اللہ اور رسول کی پکار, اللہ کا رسول اللہ کی پکار ہی کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہے, اس کی اپنی کوئی پکار نہیں ہوتی ہے. اسلام کی پکار اللہ تعالیٰ کی پکار ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, اللہ تعالیٰ مومنوں کا سرپرست اور ولی ہے, ان کو زندگی کی تاریکیوں سے روشنی کی طرف نکال کے لے جاتا ہے. واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ تعالیٰ سلامتی کے گھر کی طرف دعوت دے رہا ہے. یہ اللہ کا کام, اور اللہ تعالیٰ کے کام میں ہمارے ہاتھ, ہماری عقلیں اور ہماری زندگیاں صرف ہوتی ہے. تو حضور نے اگلے دن لوگوں کو اکٹھا کیا کہ چلو چلنا ہے اب پھر. چنانچہ ابو سفیان ہوا لگ بھائی حضور پھر آنے کا, نہیں نہیں اب تو چلے ہی جانا چاہیے, اگلے ہی سال دیکھا جائے گا, چلو چلو چلو. حالانکہ 70 افراد کو شہید کر چکے تھے, کامیاب ہو سکتے تھے. ان میں سے جو اشخاص نیکوکار اور پرہیزگار ہیں ان کے لیے بڑا اجر ہے, اور جن سے لوگوں نے کہا کہ تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہوئی ہیں ان سے ڈرو, یہ ایک سال کے بعد کا واقعہ ہے. چنانچہ ابو سفیان نے کہا تھا کہ اگلے سال پھر بدر میں مقابلہ ہوگا. جب سال پورا ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر اپنی فوج لے کر 80 میل کا فاصلہ طے کر کے مدینے کے جنوب مغرب ساؤتھ ویسٹ میں بدر کے میدان میں پہنچ گئے. جا کر ٹھیک ہے چیلنج دیا تھا, آئے دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں, دیکھا جائے گا. لیکن ابو سفیان نے وہاں پر دیکھا کہ بھائی معاملہ ٹھیک نہیں ہے, حضور آ گئے ہیں اور پھر ابھی ہمارے اندر طاقت نہیں, ابو سفیان نہیں آیا. اس کا ذکر اللہ تعالیٰ کر رہا ہے, اور وہ جن سے لوگوں نے کہا کہ تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہوئی ان سے ڈرو, ابو سفیان نے ایک آدھ آدمی کو مدینہ بھیجا. اس وقت خود تو مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں تھی, اس نے آ کر افواہیں پھیلائیں, ان سے کہا ان سے کہا اندر اندر کہ لوگوں نے بڑی زبردست تیاری کی ہے, بہت پیسے جمع کیے ہیں, بہت ہتھیار ہیں, آ رہا ہے ابو سفیان بدر میں, آ رہا ہے اس بار احد کی جنگ کو لاجیکل کنکلوژن پہنچانے کے لیے. اور کچھ لوگوں کو اس کا ذرا ڈر بھی ہوا کہ ارے بھائی یہ تو تیاری کر رہے ہیں وہ لوگ. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اور جن سے لوگوں نے کہا کہ تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہوئی ان سے ڈرو, تو یہ سن کر ان کا ایمان اور بڑھ گیا, اور انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے. وہ قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہمارے اللہ کافی ہے, وہی بہترین کارساز ہے. آخرکار وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت اور فضل کے ساتھ پلٹ آئے, ان کو کسی قسم کا ضرر بھی نہ پہنچا. چنانچہ وہاں پر حضور تشریف لے گئے, 8 دن تک بدر میں رہے آپ. حضرت ابو سفیان تشریف نہیں لائے, اور وہاں پر گزرتے ہوئے مختلف قافلے وغیرہ تجارتی مال ان سے تجارت کر کے بیکاری تھے وہاں پر لوگ, بہت فائدہ سب لوگوں نے اٹھایا, بہت اچھا خاصا فائدہ لے کر کامیاب آئے, اور اللہ کی رضا پر چلنے کا شرف بھی انہیں حاصل ہو گیا. اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے. اب تمہیں معلوم ہو گیا کہ وہ دراصل شیطان تھا جو اپنے دوستوں سے خامخواہ ڈرا رہا تھا, لہٰذا آئندہ تم انسانوں سے نہ ڈرنا, مجھ سے ڈرنا اگر تم حقیقت میں صاحب ایمان ہو. اس طریقے سے زندگی میں مختلف مراحل آتے ہیں. ایک معاملے میں بڑا ڈر ہوتا ہے, بڑا خوف ہوتا ہے, لیکن اللہ کا ایک حکم ہوتا ہے, اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کریں تو وہ چیز ہمارے لیے مفید ثابت ہوتی ہے. اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو اس واقعے کے ذریعے بتایا کہ اللہ پہ بھروسہ کرو, اللہ پر ایمان رکھو, اللہ کے احکام کی پیروی کرو, افواہوں پر دھیان نہ دو, اور اگر تم ایسا کرو گے تو کامیاب و کامراہ ہوگے. اے پیغمبر, جو لوگ آج کفر کی راہ میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں ان کی سرگرمیاں تمہیں آزردہ نہ کریں, رنجیدہ نہ کریں.
یہ اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے۔ اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے، بالآخر ان کو سزا ملنے والی۔ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا تھا۔ هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو دین حق کے ساتھ اور ہدایت کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اس کو تمام باطل دینوں پر غالب کر دے، چاہے بات مشرکوں کتنی ناگوار کیوں نہ گزرے۔ تو اس بظاہر شکست کے بعد بھی اللہ تعالیٰ ہمت دلا رہا ہے کہ آج جو لوگ کفر کی راہ میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، اور یہ ہمیشہ کے لیے بات، ان کے طور طریقے، ان کے اکیڈمیاں، ان کے ریسرچ کے پروگرام، ان کی فوجیں، ان کی جنگیں، سب کچھ، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے، بالآخر ان کو سخت سزا ملنے والی ہے۔ اصل تو آخرت کی کامیابی۔ ہو سکتا ہے بہت طویل عرصے تک تمہیں مشکلات اور مصائب کا سامنا کرنا پڑے، لیکن آخرت میں تمہاری کامیابی ہوگی اور ناکام ہوں گے۔ محترم حاضرین اور ناظرین، اب بریک کا وقت قریب آ رہا ہے۔ اب تک کی جو باتیں ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، انہیں گرہ میں باندھ لیجیے۔ بریک کے بعد انشاءاللہ گفتگو جاری رہے گی اور بہت ساری مزید باتیں، ایمان افروز باتیں ہمارے سامنے آئیں گی۔ بریک کے بعد ہم سب حاضر ہیں اور گفتگو کا سلسلہ جاری رکھا جا رہا ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے مزید، اے پیغمبر، جو لوگ آج کفر کی راہ میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، ان کی سرگرمیاں تمہیں آزردہ نہ کریں، رنجیدہ نہ کریں، یہ اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے۔ اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے، بالآخر ان کو سزا ملنے والی۔ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا تھا۔ هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو دین حق کے ساتھ اور ہدایت کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اس کو تمام باطل دینوں پر غالب کر دے، چاہے بات مشرکوں کتنی ناگوار کیوں نہ گزرے۔ تو اس بظاہر شکست کے بعد بھی اللہ تعالیٰ ہمت دلا رہا ہے کہ آج جو لوگ کفر کی راہ میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، اور یہ ہمیشہ کے لیے بات، ان کے طور طریقے، ان کے اکیڈمیاں، ان کے ریسرچ کے پروگرام، ان کی فوجیں، ان کی جنگیں، سب کچھ، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے، بالآخر ان کو سخت سزا ملنے والی ہے۔ اصل تو آخرت کی کامیابی۔ ہو سکتا ہے بہت طویل عرصے تک تمہیں مشکلات اور مصائب کا سامنا کرنا پڑے، لیکن آخرت میں تمہاری کامیابی ہوگی اور ناکام ہوں گے۔ جو لوگ ایمان کو چھوڑ کر کفر کے خریدار بنے ہیں، وہ یقیناً اللہ کو کوئی نقصان نہیں کر رہے ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب تیار ہے۔ یہ ڈھیل جو ہم دیے جاتے ہیں، اس کو یہ کافر اپنے حق میں بہتری نہ سمجھیں۔ ہم تو انہیں اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں کہ خوب بار گناہ سمیٹ لیں، پھر ان کے لیے سخت ذلیل کرنے والی سزا ہے۔ مزید اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ مومنوں کو اس حالت میں ہرگز نہ رہنے دے گا جس میں تم اس وقت پائے جاتے ہو۔ وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر دے گا، آزمائے گا اللہ تعالیٰ پاک کو ناپاک سے الگ کرے گا، مگر اللہ کا طریقہ نہیں ہے کہ تم کو غیب پر مطلع کر دے۔ فلاں لوگ غلط طریقے پر ہی جائیں گے آگے، اللہ کو معلوم ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کسی کو بتائے گا نہیں۔ اللہ تعالیٰ آزمائش کی بھٹی میں ڈالے گا، اور پریکٹیکلی یہ بات ثابت ہوگی کہ کون حق پرست ہے اور کون باطل پرست۔ غیب کی باتیں بتانے کے لیے تو اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، لہٰذا امور غیب کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو۔ اگر تم ایمان اور خدا ترسی کی روش پر چلو گے تو تم کو بڑا اجر ملے گا۔ ہاں، غیب کی بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ بعد میں ہونے والے واقعات کو اپنے رسولوں کو بتا دیتا ہے۔ اس طرح کی کئی مثالیں ہم کو ملتی ہیں۔ مثلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے سامنے وہ زمینیں دکھائی گئیں جن پر میری امت کا قبضہ ہوگا۔ ایک اور دشوار گزار پریشان کن مرحلہ، 10 سے 12 ہزار کا لشکر جرار آخری بار اسلام کے ساتھ کشمکش کرنے کے لیے مدینہ کا محاصرہ کیے ہوئے ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خندق کھود کر مدینہ کا دفاع کر رہے ہیں۔ سخت جاڑے کا موسم ہے، پیٹ پہ پتھر باندھنے پڑ رہے ہیں۔ یہودیوں کے پاس سے کدال، پھاوڑے وغیرہ قرض مانگ کے لائے گئے ہیں، پریشان ہیں لوگ۔ اللہ تعالیٰ کے الفاظ میں سورہ احزاب میں، جب کلیجے گلوں تک آ رہے تھے، کلیجے منہ کو آ رہے تھے، اور اس وقت ایک سخت قسم کی چٹان آتی ہے، لوگ اس چٹان کو توڑ نہیں پاتے، اور حضور تو سب سے زیادہ طاقتور، سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنے والے اور سب سے زیادہ شجاعت والے تھے۔ کدال لیتے ہیں، اسے مارتے ہیں، کئی اس پہ ضربیں لگاتے ہیں، اور چنگاریاں اس سے اڑتی تو کہتے ہیں کہ مجھے کسرا کے محلوں کے کنگورے نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ بات ہوئی۔ اللہ تعالیٰ اس طریقے سے فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ
کس کے دل میں ایمان ہے کس کے دل میں کفر ہے یہ نہیں بتائے گا. اللہ کا طریقہ نہیں ہے کہ تم کو غیب پہ مطلع کر دے. غیب کی باتیں بتانے کے لیے تو وہ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے. لہٰذا امور غیب کے بارے میں اللہ اس کے رسول پر ایمان رکھو. اگر تم ایمان اور خدا ترسی کے رویش پر چلو گے تو تم کو بڑا اجر ملے گا. حاضرین, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ ایمان افروز باتوں کو بڑے غور اور بڑی توجہ سے سن رہے ہیں. اللہ کرے اس سے ہمارے ایمان میں اضافہ ہو. مزید ہم آگے چلتے ہیں. جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے, مال و دولت دی ہے, اور پھر وہ بخل سے کام لیتے ہیں, وہ اس خیال میں نہ رہیں کہ بخیلی ان کے لیے اچھی ہے. نہیں, یہ ان کے حق میں نہایت بری ہے. جو کچھ وہ اپنی کنجوسی سے جمع کر رہے ہیں وہی قیامت کے روز ان کے گلے کا طوق بن جائے گا. زمین اور آسمانوں کی میراث اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے, اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. زمین و آسمان کی میراث, ورثہ, ہیریٹیج اللہ کا ہے. تمہارے پاس کچھ بھی رہنے والا نہیں ہے. کچھ بھی نہیں تھا جب تم آئے تھے. تم بھی نہیں تھے, انسان بھی نہیں تھا, دنیا بھی نہیں تھی, زمین بھی نہیں تھی, چاند بھی نہیں تھا, سورج بھی نہیں تھا, کائنات نہیں تھی. اور آج ہم نے ساری کائنات کی تخلیق فرما دی ہے, زمین کو بنا دیا ہے اور انسان کو اس پہ بھیج دیا ہے, اور تم میں سے کچھ لوگوں کو پیسہ دیا ہے, کچھ لوگوں کو نہیں دیا ہے. تو جو لوگ کنجوسی کر رہے ہیں, اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں, جمع کر کر کے سینت سینت کے رہتے ہیں, وہ کوئی اچھا کام نہیں کر رہے ہیں. یہ چیز ان کے حق میں نہایت بری ہے. اور آخرت کی کامیابی تو ان لوگوں کے حصے میں آئے گی جو بے دریغ اپنا مال صبح و شام اللہ تعالیٰ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اللہ کے بندوں کے لیے, اللہ کے دین کے لیے خرچ کرتے ہیں. پھر یہاں پر یہودیوں کی اس بات کا ذکر کیا جا رہا ہے. اللہ نے ان لوگوں کا قول سنا جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے, ہم غنی ہیں. کیسی کیسی نامعقول باتیں لوگ کرتے ہیں. ایسی باتیں آج کل بھی ہم کبھی کبھی سنتے ہیں کہ اللہ نے کیسا ظلم کر دیا, اللہ نے مجھے کینسر میں مبتلا کر دیا, اللہ نے مجھے فلاں کر دیا. یہ جاہل لوگ ہیں. ایسے جاہل لوگ یہودیوں میں بہت سے تھے. اللہ نے ان لوگوں کا قول سنا جو کہتے ہیں اللہ فقیر ہے, ہم غنی ہیں. یعنی جب ان کے سامنے بات کہی گئی, قرآن میں بات آئی کہ کون اللہ تعالیٰ کو اچھا قرضہ دیتا ہے, تو انہوں نے کہا کہ وہ اللہ فقیر ہو گیا اس لیے پیسے مانگ رہا ہے. حالانکہ ہم آپس میں ایک دوسرے کا مذاق اڑائیں یا کچھ اس طرح کا ٹھٹا کریں تو ٹھیک, اللہ کے بارے میں کبھی اس طرح کا کوئی مذاق نہیں کرنا چاہیے. ان کی یہ باتیں بھی ہم لکھ لیں گے. اور اس سے پہلے جو پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں وہ بھی ان کے نام اعمال میں ثبت ہے. جب فیصلے کا وقت آئے گا تو اس وقت ہم ان سے کہیں گے کہ لو, اب عذاب جہنم کا مزہ چکھو, یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے, اللہ اپنے بندوں کے لیے ظالم نہیں ہے. انسان جو کرتا ہے اس کا بدلہ اسے ملتا ہے, اللہ ظلم نہیں کرتا. لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم کو ہدایت کر دی ہے کہ ہم کسی رسول کو تسلیم نہ کریں جب تک وہ ہمارے سامنے ایسی قربانی نہ کرے جسے غیب سے آ کر آگ کھا لے. یہودی یہ کہتے تھے. ان سے کہو, تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آ چکے ہیں, وہ نشانی بھی لائے تھے جس کا تم ذکر کرتے ہو. پھر اگر ایمان لانے کے لیے شرط پیش کرنے میں تم سچے ہو تو ان رسولوں کو تم نے کیوں قتل کر دیا؟ اب اے محمد, یہ لوگ تمہیں جھٹلاتے ہیں, تو بہت سے رسول تم سے پہلے جھٹلائے جا چکے ہیں جو کھلی کھلی نشانیاں اور صحیفے اور روشنی بخشنے والی کتابیں لائے تھے. آخرکار ہر شخص کو مرنا ہے اور تم سب کو اپنے پورے اجر قیامت کے روز پانا ہے. کامیاب دراصل وہ ہے جو وہاں آتش دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے. رہی یہ دنیا تو محض ایک ظاہر فریب چیز ہے, آخرت تو اصل ہے. اسی کو سامنے رکھ کر تمہیں ساری جد و جہد اور کشمکش کرنی چاہیے. پھر فرمایا جا رہا ہے, مسلمانوں, تمہیں مال و جان دونوں کی آزمائشیں پیش آ کر رہیں گی, اور تم اہل کتاب اور مشرکین سے بہت سی تکلیف دہ باتیں سنو گے. اگر ان سب حالات میں تم صبر اور خدا ترسی کے روش پر قائم رہے تو یہ بڑے حوصلے کا کام ہے. ان اہل کتاب کو عہد بھی یاد دلاؤ جو اللہ نے ان سے لیا تھا کہ تمہیں کتاب کی تعلیمات کو لوگوں میں پھیلانا ہوگا, انہیں پوشید رکھنا نہیں ہوگا, مگر انہوں نے کتاب کو پس پوش ڈال دیا اور تھوڑی قیمت پر اسے بیچ ڈالا. کتنا برا کاروبار ہے جو یہ کر رہے ہیں. تم ان لوگوں کو عذاب سے محفوظ نہ سمجھو جو اپنے کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسے کاموں کی تعریف انہیں حاصل ہو جو فی الواقع انہوں نے نہیں کی. حقیقت میں ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے, وہ زمین اور آسمانوں کا مالک اللہ ہے, اس کی قدرت سب پر حاوی ہے. اب یہاں پر بات ختم کرتے ہوئے جنگ احد پر تبصرے کے طور پر یہودیوں کو ذکر کیا جا رہا ہے جو دل ہی دل میں خوش ہوتے تھے اور جو دل ہی دل میں مکے کے ان کافروں کی حمایت کرتے تھے, کبھی کبھی کھلے طور پر اور زیادہ تر سیکریٹلی, اور انہیں مختلف پیغامات بھیجتے تھے اور انہیں ہمت دلاتے تھے اور چاہتے تھے کہ اللہ کے رسول
اور مدینہ کی اسلامی ریاست کا خاتمہ کر دیا جائے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ بہت برا کاروبار جو تم کر رہے ہو, تمہیں اپنے کرتوتوں پہ خوش نہیں ہونا چاہیے, اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے ان کے لیے دردناک سزا تیار کر رکھی ہے. پھر فرما دیا, وللہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء قدیر, آسمان و زمین کی بادشاہی اللہ تعالیٰ کی, اللہ تعالیٰ چاہے تو نبی کو فوراً کامیابی دے سکتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ مصلحت ہے. اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے کون سچا ہے, کون غلط کار, کون باطل کی پیروی کرتا ہے, کون حق کی حمایت کرتا ہے. ورنہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بات ناممکن ہے جو زمین و آسمان کو چلا رہا ہے کہ ایک نبی کو اس مارکے میں کامیابی دے دے. یہ تو آزمائش ہے, کون نبی کا ساتھ دیتا ہے, کون نبی کا ساتھ نہیں دیتا, کون اپنی جان و مال کو اللہ کے راستے میں لگاتا ہے, کون اسے بچانے کی کوشش کرتا ہے, کون اپنا مال اللہ کی راہ میں قربان کرتا ہے اور کون کنجوسی کرتا ہے اور حق و باطل کی کشمکش میں کھڑا ہوا تماشا دیکھتا رہتا ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ جو تبصرہ ہوا ہے جنگ احد کے حالات پہ وہ مکمل ہوتا ہے. اس کے بعد سورہ آل عمران کا ایک اور رکوع باقی رہ جاتا ہے جو انشاءاللہ کسی اگلے ایپیسوڈ میں آئے گا. اس کا موضوع جنگ احد کے تبصرے سے الگ ہے, اس میں پوری سورت کے سیاق میں کچھ باتیں کہی گئی ہیں. اسی لیے حاضرین ہم یہیں پر اپنے اس ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ بار الہ ہمیں حق و باطل کی کشمکش کا جو منظر تو نے دکھایا, ساری تفصیلات ہمارے سامنے پیش فرما دی ہیں اور ان پر تبصرہ فرمایا ہے, جاندار تبصرہ, ایمان افروز تبصرہ اور مومنوں کی ہمتوں کو جمع کرنے والا تبصرہ, اس سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما اور قیامت تک تیری سرزمین پر حق و باطل کی جو کشمکش ہوتی رہے گی اس میں ہمیں حق کا طرفدار بننے, حق کے لیے اپنی صلاحیتوں کو لگانے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.